الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام وقال الله تعالى كل نفس ذائقة الموت وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثروا ذكر هذه من لذات الموت بزرگان محترم حضرات علماء کرام اور برادران عزیز السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے لیے خوش نصیبی کی بات ہے کہ اپنے بھائیوں سے یہاں بولٹن میں خطاب کر رہا ہوں ایک مرتبہ کئی سال پہلے یہاں سے گزرا تو ضرور ہوں مگر اب کے یہاں قیام کا موقع ملا اور آپ حضرات سے خطاب کا الحمدللہ موقع مل رہا ہے وقت بہت مختصر ہے مختصر وقت میں چاہتا ہوں کہ کچھ ایسی باتیں ہو جائیں جو ہماری سب کی زندگی کی ضرورت ہے اور میری بھی ضرورت کی چیز ہے وہ یہ کہ ہمارے تمام دنیا میں مذاہب کے بھی بہت ساری چیزوں میں اختلاف ہیں بہت ساری چیزوں میں اختلافات ہیں مذاہب کے بھی اختلافات ہیں مسالک کے بھی اختلافات ہیں سائنسدانوں میں بھی اختلاف ہیں ڈاکٹروں میں بھی اختلاف ہیں بہت ساری چیزوں میں لائرز میں بھی اختلاف ہیں بہت ساری چیزوں میں ایک چیز ایسی ہے جس پر سارے انسانوں کا اتفاق ہے سارے مذاہب کا ہر سائنس کا ہر شعبے زندگی کے لوگوں کا عورتوں کا مردوں کا وہ ہے موت کوئی یہ نہیں کہتا کہ موت نہیں آئے گی سب کہتے ہیں کہ موت آئے گی ٹل نہیں سکتی اور کسی کو اپنی موت کی خبر نہیں پہلے سے کب آئے گی ایسی یقینی بات ہے کہ اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے لیکن اتنی یقینی بات کو ہم سب بھلائے رکھتے ہیں اگر ہمیں یاد رہے کہ قبر ہماری منتظر ہے اور یہ معلوم رہے کہ ملک الموت کو ہر سال کی فہرست دے دی جاتی ہے کس کی روح کہاں کب کرنی ہے ایک سیکنڈ ادھر اور ادھر نہیں ہوتا جگہ بھی نہیں ہٹتی اور کچھ نہیں پتا کہ اس فہرست میں کس کس کا نام ہے کچھ نہیں پتا اگر یہ یاد رہے کہ ہمارا ہو سکتا ہے کچھ فہرست میں نام ہو تو ہماری زندگی کے حالات ایسے نہ ہوں جتنے ہم گناہ کرتے ہیں یا اختلافات کرتے لڑائی جھگڑے کرتے اپنی انا کے لیے انانیت کے لیے اپنی بڑائی کو ظاہر کرنے کے لیے دوسروں پر اپنی بڑائی کو مسلط کرنے کے لیے سارے ڈھیلے پڑ جائیں جب یہ معلوم ہے کہ رہنا کب ہے رخصت ہونا ہے کچھ پتہ نہیں کب وقت آ جائے گا اور پھر ملک الموت یہ نہیں دیکھتا کہ بوڑھا ہے یا جوان غریب ہے یا مالدار ملک الموت تو اپنی ڈیوٹی کو انجام دیتا ہے کچھ نہیں پتا اس کا پاس ہمارا نام ہے یا نہیں اچانک ایسی موت آ جاتی ہے کہ وہم و گمان نہیں ہوتا اسی واسطے رسول قرآن کریم نے جگہ جگہ موت کو یاد دلایا ہے
کل من علیہ فان, اس زمین میں جو کچھ بھی ہے ہر چیز فنا ہونے والی ہے. کل نفس ذائقۃ الموت, ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے. اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اکثروا ذکر حازم اللذات الموت, کثرت سے یاد کیا کرو اس چیز کو جو ساری لذتوں کو توڑ ڈالے گی, وہ موت ہے. دنیا کی ساری لذتوں کو توڑ ڈالے گی. اسی بات نے فرمایا کہ انسان بھولا رہتا ہے موت کو. اچھا, بھولے رہنے میں بھی ایک درجے میں حکمت ہے رب کریم کی. اگر ہر وقت موت یاد رہنے لگے تو بھوک ہی اڑ جائے, پیاس اڑ جائے, نیند اڑ جائے. اگر خدا نخواستہ کسی کو یہ معلوم ہو کہ کل صبح کو میری پھانسی ہونے والی ہے تو کہاں بھوک لگے گی, کہاں اس کو بیوی بچوں سے باتیں کرنے میں مزہ آئے گا, کہاں نیند آئے گی اس کو. یہ بھی کرم ہے رب کریم کا. اس نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہے, کھانے پینے کا سامان بھی دے کر بھیجا ہے, اور کہا کہ کلو وشربو, کھاؤ پیو, مزے کرو, ولا تصرفو, البتہ حد سے تجاوز نہ کرو. لیکن اتنا بھلانے کی بھی اجازت نہیں ہے جتنا ہم نے بھلا رکھا ہے. اللہ اکبر. واقعات تو بے شمار ہیں. ایک واقعہ ہمارے سامنے کا, حضرت مولانا مفتی محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ پاکستان کے مشہور عالم دین تھے, جمعۃ علماء اسلام کے ذمہ دار تھے, رہنما تھے. ضیاء الحق صاحب مرحوم کی حکومت کا زمانہ تھا. ایک فقہی مسئلے میں ہمارے اور ان کا کچھ گفتگو چل رہی تھی, پہلے ٹیلی فون پر خط و کتابت کے ذریعے سے ہوئی, پھر وہ کراچی میں تشریف لائے. ان کو آ کے کوئی سفر میں جانا تھا کسی اور ملک میں, تو ایک دو روز کے لیے نیو ٹاؤن میں ٹھہرے. ہمارے پاس فون آیا کہ بھائی اس مسئلے میں گفتگو ہو جائے تو بہت اچھا. ہم نے کہا ہم آ جاتے ہیں. میں اور میرے برادر عزیز مولانا تقی عثمانی صاحب پہنچ گئے. کمرے میں بیٹھے تین پانچ سات آدمی اور تھے علماء, اور انہوں نے کہا بھائی اس مسئلے میں میری بات یہ ہے کہ دو تین چیزیں ہیں. نمبر ایک یہ ہے, اور اس میں لمبی بحث کی, گفتگو کی, دلائل بیان کی, اور دوسری بات یہ ہے اور ختم. دوسری بات یہ کہہ کر ختم. دیر ہو گئے, ہم نے سوچا اللہ کو دھسکا لگا ہے, بے ہوشی لگی ہے. نہیں, دیکھا بالکل جان نہیں تھی. جلدی فوراً ان کو ہسپتال لے جایا جانے لگا, تو ڈاکٹر نے کہا کہ ان کو تو اتنی دیر پہلے انتقال ہو چکا ہے. وہی بات بتایا. اب بتائیے. اللہ اکبر. حضرت سلیمان علیہ السلام کا واقعہ لکھا ایجاء العلوم میں امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے. ان کی مجلس میں ان کے وزراء وغیرہ بیٹھے ہوئے تھے, خاص خاص عہدیداران, بڑے بڑے لوگ. تو ایک اجنبی شخص آیا, اور ان حاضرین میں سے ایک صاحب کو بار بار گھورنے لگا, بار بار دیکھتا تھا. کچھ دیر کے بعد وہ اجنبی چلا گیا. سلیمان علیہ السلام نے حاضرین سے پوچھا معلوم ہے کون تھا؟ تو لوگوں نے کہا آپ بتائیے. فرمایا کہ ملک الموت تھا, انسانی شکل میں آیا تھا. جس کو وہ گھور رہا تھا اس کو پریشانی ہوئی. اس نے کہا کہ حضرت وہ تو مجھے گھور رہا تھا. مجھے کیوں گھور رہا تھا؟ کہ مجھے کیا خبر کیوں گھور رہا تھا. کہتا مجھے تو اب فکر ہو گئی ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ پھر میں کیا کروں؟ کہا کہ آپ کے تو تابع فرمان ہے ہوا, ہوا کو حکم دے دیجئے کہ مجھے ہندوستان کے آخری کنارے پر پہنچا دے. حضرت سلیمان علیہ السلام تھے بیت المقدس میں, شام میں, فلسطین میں. حکم دے دیا. اگلے اسی دن شام کو یا اگلے دن پھر وہی اجنبی آدمی آیا. اچھا وہ تو چلے گئے ساتھی. وہی اجنبی شخص پھر آیا مجلس میں.
بیٹھ گیا. سلیمان علیہ السلام نے کہا تم کون ہو؟ کہا کہ میں ملک الموت ہوں. کہاں سے آ رہے ہو؟ ہاں تم میرے آدمی کو گھور رہے تھے. ایک آدمی کو کیا قصہ تھا؟ کہنے کا عجیب بات ہے, میں اس بات سے گھور رہا تھا کہ مجھے اللہ نے حکم دے رکھا تھا کہ اس کی روح قبض کرنی ہے اتنے وقت پر ہندوستان کے آخری کنارے پر فلاں جگہ. مجھے تعجب ہو رہا تھا کہ یہاں بیٹھا ہوا ہے, اس کی روح کیسے قبض کروں گا؟ لیکن میں تو اپنی ڈیوٹی دینے کے لیے پہنچ گیا, دیکھا تو وہاں موجود تھا, اس کی روح قبض کر کے آ رہا. اللہ قرآن کریم نے فرمایا دا جگہ کہ ایک لمحہ موت مقدم نہیں ہو سکتی, ایک لمحہ مؤخر نہیں ہو سکتا. لیکن ہم نے بھلا رکھا ہے. اگر موت یاد رہے, یہ جو ہمارے جھگڑے بہت ہیں, اختلافات بہت ہیں, میرا بڑا دل دکھتا ہے, مسلمانوں میں پھوٹ پڑی ہوئی ہے. یہاں انگلینڈ میں آتا ہوں تو یہاں بھی دیکھتا ہوں طرح طرح کے دینی مسائل میں اختلافات ہیں, طرح طرح کے. اور یہ زیادہ تر اختلافات موت کو بھولنے کی وجہ سے ہیں. اگر موت ہمیں یاد رہے تو یہ انا ختم ہو جائے, انا کی وجہ سے اختلافات ہیں. اگر انا کو نکال دیں, صرف شریعت کی بنیادوں پر بات چیت ہو, تو اختلافات ایک حد میں رہیں گے, ناجائز حد میں نہیں جائیں گے, لڑائی جھگڑا نہیں ہوگا. شریع دلائل کی بنیاد پر اگر کوئی اختلاف ہو, اخلاص کے ساتھ, الہیت کے ساتھ, اس میں کوئی گناہ نہیں ہے. علماء کا اختلاف رحمت ہوتا ہے. علماء کے درمیان اختلاف ہو کسی مسئلے میں, ایک عالم کی رائے یہ ہے, دوسرے عالم کی رائے یہ ہے, اور وہ بات ایسی ہے کہ دلائل دلیل ادھر بھی ہے ادھر بھی ہے, چاہے ایک طرف کی دلیل کمزور ہے ایک طرف کی دلیل قوی ہے, اختلاف للہیت کے ساتھ ہو تو جائز بھی ہے. صحابہ کرام میں بھی درمیان میں اختلاف تھا, ائمہ مجتہدین میں بھی اختلاف تھا, امام ابو حنیفہ, امام شافعی, امام مالک, امام احمد بن حنبل, اس زمانے کے علماء میں بھی اختلاف ہو اگر للہیت کے ساتھ اللہ کے لیے, تو وہ سب ٹھیک ہے, معاف ہے, بلکہ امت کے لیے رحمت بنتا ہے. کیونکہ اگر سارے مسائل میں اتفاق ہو جاتا تو سارے مسائل یقینی ہو جاتے, قطعی ہو جاتے, لچک ختم ہو جاتی شریعت کی, ہر چیز کی لازمی ہو جاتی. اب دو قول ہیں, اس قول میں امام شافعی کہتے ہیں فن یوں, امام مالک کہتے ہیں یوں, امام ابو حنیفہ کہتے ہیں یوں, تو اب مختلف زمانوں کے اعتبار سے مختلف حالات میں اگر حالات بدل جائیں تو اس زمانے کے مفتی کو یہ اختیار ہوتا ہے کہ اگر وہ مسئلہ ہے سمجھے تو فتویٰ اگر حنفی ہے مگر فتویٰ وہ امام مالک کے قول پر دے دے, شافعی ہے تو امام ابو حنیفہ کے قول پر دے دے. لچک پیدا ہو گئی, اگر اختلاف نہ ہوتا تو لچک ختم ہو جاتی شریعت میں. بہت ساری چیزیں تو ایسی ہیں جو لازم اور فرض ہیں, ان کے اندر تو کوئی کمی بیشی ہو ہی نہیں سکتی, کوئی نہیں کر سکتا, قرآن اور سنت نے اس کو متعین کر دیا. لیکن بہت سارے مسائل کو ایسا چھوڑا ہے, خود اللہ نے اپنی حکمت سے یہ کیا ہے کہ ایسا رکھا ہے کہ یہ احتمال بھی رکھا ہے, احتمال بھی رکھا, تاکہ علماء کے درمیان اختلاف ہو تو امت کو آسانی ملے. لیکن فرقہ واریت حرام ہے, فرقہ بندی حرام ہے, مسلمانوں میں پھوٹ ڈالنا حرام ہے, اس کا جواز کوئی نہیں ہے. جی اب ہمارے یہاں بڑا دل دکھتا ہے, قرآن نے تو ہمارا نام بتایا تھا کہ ہوسماکم المسلمین, بھئی کیا بات ہے, ہوسماکم المسلمین, اللہ نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے, مسلم رکھا ہے, لیکن ہم نے کیا کیا نام رکھے ہوئے ہیں, دیوبندی, بریلوی, سلفی, مقلد, غیر مقلد, اہل حدیث, شیعہ, سنی, قادیانی تو خیر ہم سے خارج ہیں, لیکن ہم نے آپ ہی میں رکھے ہوئے ہیں. اور اس میں اسی میں مزہ آتا ہے, لیکن اس کا جواب نہیں ہے, شرن جائز نہیں ہے. میں دیوبند کا رہنے والا ہوں, میری ولادت دیوبند کی ہے, جہاں دار العلوم دیوبند ہے, جس کے نام پر دیوبندی مسلک مشہور ہے.
मेरे वालिद वहीं के रहने वाले थे, मेरे दादा वहीं के रहने वाले थे, परदादा वहीं के थे, सकरदादा वहीं के थे, सदियों से हमारे आबा अजदाद देवबंद ही के बाशिंदे थे, मैं भी देवबंद का बाशिंदा हूं। अल्लाह, जब तहरीक पाकिस्तान चली है तो वो मेरे जबान मेरे सामने का दौर है। 15 पारे मैंने दारुल उलूम देवबंद में हिफ्ज किए थे, देवबंद के दारुल उलूम में। 12 साल की उम्र में जब पाकिस्तान बन गया तो 1948 पाकिस्तान बनने के चंद से चंद महीने के बाद मई में हम 1948 में पाकिस्तान आ गए। मेरी उम्र का 12वां साल था, वालिद साहब के साथ आगे लड़कपन था। तो यहाँ आने के बाद मैं अपने दोस्तों को खत लिखा करता था देवबंद, तो लिखते था मोहम्मद रफ़ी उस्मान, मोहम्मद रफ़ी देवबंदी लिखा करता था। अपना लेटर हेड भी छुपा लिया था, लड़कपन में शौक होता है, और लंबे लंबे खत लिखा करते थे इंशा परदाजी की मश्क करने के लिए, अबुल कलाम आज़ाद की नकाली करके लंबे लंबे खत लिखते थे दोस्तों को, अदीबाना और फला, और लेटर हेड पर लिखते थे मोहम्मद रफ़ी देवबंदी। तालिब इल्म का ज़माना गुजर गया। इसी तरह जब मैं फारिग तहसील हो गया और दारुल उलूम में मुझे उस्ताद मुकर्रर किया गया, वालिद साहब ने मुझे दारुल उलूम का उस्ताद मुकर्रर किया। मेरे वालिद माजिद हैं मुफ्ती आजम पाकिस्तान हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी मशहूर तफसीर है तफसीर मारिफुल कुरान, बहुत सारी जबानों में उसके तर्जमे शाये हो चुके हैं, अल्हम्दुलिल्लाह इंग्लिश में भी छप चुका है। वो दारुल उलूम के बानी थे, दारुल उलूम कराची के। तो मुझे जब उस्ताद मुकर्रर किया तो फरमाया कि अपने नाम के साथ देवबंदी मत लिखा करो, हालांकि मुझे हक था देवबंदी लिखने का, नहीं था, मैं देवबंद का साबिक तालिब इल्म था, मैं देवबंद का रहने वाला था, देवबंद का बाशिंदा था। फरमाया कि देवबंदी मत लिखा करो, इससे फिरकवारियत की बदबू आती है, फिरकवारियत की बू आती है, और फिरकवारियत हराम है, नाजायज है। जब मुझे अपने नाम के साथ देवबंदी लिखने की इजाज़त नहीं दी मेरे वालिद माजिद ने, तो किसी और को कैसे इजाज़त होगी देवबंदी लिखने की और देवबंदियत के नाम पर एक फ़िरका बनाने की? देवबंदियत कोई फ़िरका नहीं है, देवबंदियत नाम है इस इत्तबाए सुन्नत का, सुन्नत पर अमल करें, यही देवबंद है और क्या है। अहादीस में जो कुछ आ गया है मजमून और जो राजे है साबित है, उस पर सुन्नत के मुताबिक अमल करना, ये देवबंदियत है। इस मसलक में सब शामिल है, वो जो भी शख्स भी सुन्नत पर अमल करेगा वो देवबंदी है, फिर वो देवबंदी नहीं बल्कि वो कौन है, मुसलमान है, सच्चा पक्का मुसलमान है। लेकिन ये लड़ाई झगड़े होते हैं, बहुत सारे लोग अपनी चौधराहट जमाने के लिए, उनका मजा इसी में आता है कि वो इख्तलाफ हो, उनका मालूम हो कि भाई फला का मसला ये फला का ये है, जहां ये बात होगी तो वहां तो फसाद फैलेंगे, मोहब्बतें खत्म हो जाएंगे। आज पूरी दुनिया का हाल क्या है, मुसलमान मुसलमान का गला काट रहा है, यूक्रेन के अलावा पूरी दुनिया में जहां कहीं भी लड़ाई झगड़ा हो रहा है वो सब मुसलमान कर रहे हैं, कातिल भी मुसलमान मकतूल भी मुसलमान है, दोनों कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ रहे हैं। अगर मौत याद होती तो ये नौबत ना आती। अल्लाह ताला हमें मौत याद रखने की तौफीक अता फरमाए। हदीस में फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अइद्दल दुनिया का बिकद्री बकाई फीहा व अइद्दल आखिरत का बिकद्री बकाई फीहा, तुम दुनिया के लिए इतनी तैयारी करो जितना तुम्हें दुनिया में रहना है, और आखिरत के लिए इतनी तैयारी करो जितना तुम्हें आखिरत में रहना है। एक वाक़ा सुनाकर बात को ख़त्म करता हूँ। हारून और रशीद मशहूर खलीफा गुजरे हैं मुसलमानों के, बनू अब्बास के, खिलाफत इस्लामिया के सरबराह थे, पूरा आलम इस्लाम पर उनकी हुकूमत थी। उनके ज़माने में एक बुजुर्ग थे बहलूल, मजलूब किस्म के थे अल्लाह वाले मगर मजबूबियत थी। उनको बुला लिया करते थे कभी कभी, ताकि कभी कभी वो कुछ दीन की बातें कान में डालते रहें, ये छेड़ते भी रहते, छेड़ा भी करते थे बहलूल को, ताकि वो उनसे कुछ बातें निकले मुंह से तो हमें नसीहत मिले। तो एक मरतब हारून रशीद ने उनसे पूछा, बहलूल एक बात बताओ,
تم سے زیادہ بے وقوف بھی کوئی دنیا میں ہے یا نہیں؟ تو وہ سوچنے لگے, کہنے لگے ابھی تک تو کوئی ذہن میں نہیں ہے, یاد نہیں آ رہا, کوئی تمہیں اپنے زیادہ بے وقوف نہیں ملا؟ کہ ابھی تک تو وہی نہیں ملا. کہا چلو, اپنا عصا دیا, شاہی عصا بڑا قیمتی, اور کہا کہ جاؤ اور تلاش کرو جو تمہیں اپنے سے زیادہ بے وقوف مل جائے, یہ عصا اس کو دے دینا. بڑے خوش ہوئے, لے کر چلے گئے, اور وہ بغداد کی گلیوں میں پھرتے تھے اور پھرتے رہتے تھے. ایک مرتبہ خلیفہ ہارون رشید کا, امیر المومنین کا شاہی جلوس جا رہا تھا, تو کہیں نظر پڑی کہ بہلول چلے جا رہے ہیں فلاں گلی میں. لوگوں نے کہا, لوگوں سے کہا کہ بلاؤ ان کو. بلایا, بہلول کیا کر رہے ہو؟ کہا کہ آپ نے ایک کام پر لگایا تھا کہ اپنے زیادہ بے وقوف مل جائے تو میں اس کو دوں آپ کا عصا, یہ عصا میرے پاس ہے. کہا ابھی تک نہیں ملا. کہا ابھی تک تو نہیں ملا. اچھا بھائی, تلاش کرتے رہو. رخصت ہو گئے. یہاں تک کہ ان کا, ہارون رشید کا مرض وفات کا وقت آیا, بہلول کو خبر ہوئی, محبت بہت کرتے تھے امیر المومنین سے, عیادت کے لیے پہنچے تو محل کے لوگ جانتے تھے کہ چہتے ہیں یہ امیر المومنین کے, سب نے آ کے پہنچا دیا, یہاں تک کہ اسی کمرے میں پہنچا دیا جہاں امیر المومنین بیمار پڑے تھے. کہا کہ السلام علیکم امیر المومنین, کیا حال ہے؟ کہا کہ بس اب حال کیا پوچھتے, اب تو سفر ہے. کہاں کا سفر ہے؟ ایسا سفر ہے کہ پھر وہاں سے واپسی نہیں ہوتی, لمبا سفر ہے. ایسے سفر پر جا رہے ہیں آپ جہاں سے واپسی نہیں ہوگی؟ کہاں, میں تو ایسے لمبے پر جا رہا ہوں, بہت لمبا سفر ہے. کہنے لگے کہ میں تو ابھی آ رہا تھا یہاں, مجھے تو کوئی ہلچل نظر نہیں آئی, مجھے تو یہاں کہیں آثار آپ کے سفر کے نظر نہیں آئے. کیونکہ جب میں کبھی آتا تھا اور آپ کا کوئی سفر درپیش ہوتا تھا تو خیمے جا رہے ہوتے تھے, دیگیں جا رہی ہوتی تھیں, فوجیں جا رہی ہوتی تھیں, دستے جا رہے ہوتے تھے, گھوڑے جا رہے ہوتے تھے, تیاریاں ہوتی تھیں کہ بھائی امیر المومنین کل کو سفر ہے. آج تو مجھے ایسی کوئی بھی تیاری نظر نہیں آئی, اتنے لمبے سفر اس کی کوئی تیاری نہیں. آپ نے, آپ اس کی کیا تیاری کی؟ تو ہم آنکھ رو پڑے اور کہا کہ بہلول, میں نے اس سفر کی کوئی تیاری نہیں کی, میں نے اس سفر کی کوئی تیاری نہیں کی. تو بہلول نے وہ عصا بڑھا دیا امیر المومنین کو, کہا امیر المومنین, آپ نے مجھے یہ عصا دیا تھا کہ اپنے سے زیادہ بے وقوف مل جائے تو میں اس کو دے دوں, مجھے کوئی نہیں ملا سوائے آپ کے. ایک دن کے سفر کے لیے اتنی تیاریاں, اور اتنے لمبے سفر کے لیے کوئی تیاری نہیں. السلام علیکم. ہمارا حال یہی ہے, ہم چھوٹے سے چھوٹے سفر کی کتنی تیاریاں کرتے ہیں, آخرت کے سفر کی تیاری بھی کریں. اور سب سے پہلی بات یہ کہ نفلی عبادت اگر نہیں کر سکتا کوئی گناہ نہیں ہے, فرائض و واجبات ادا کرے اور لڑائی جھگڑے ختم کرے, ناجائز کاموں سے روکے. پورے دین کا خلاصہ ہے ادائے حقوق اور حفظ حدود. اللہ کے حقوق بھی ادا کرو, بندوں کے حقوق بھی ادا کرو. ادائے حقوق ہو گیا, حقوق دو طرح کے, اللہ کے حقوق, بندوں کے حقوق, وہ ادا کر دو. اور وہ حفظ حدود, اور دونوں کے حقوق میں حدود کی رعایت رکھو. اللہ کا حق بندوں کو نہ دو, بندوں کا حق اللہ کو نہ دو. نماز کے وقت بیوی بچوں کو کے پاس باتیں ہنسی بولنے کی باتیں کرنے کے بجائے نماز کو جاؤ, اور نماز کے بعد جب گھر میں آؤ تو ان کی خاطر, ان کی خوشی کی باتیں کرو جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے. ہر چیز کی ایک حد ہے, ان حدود کی رعایت کرو. اختلاف ہے اگر کسی سے تو اس اختلاف کی بھی حد رکھو, اللہ کے لیے رکھو, اختلاف کی حد تک رکھو, اسے آپ سے آگے نہ بڑھاؤ. اللہ تعالی ہمیں ادائے حقوق کی بھی توفیق عطا فرمائے, اور حدود کی رعایت کی بھی توفیق عطا فرمائے, اور اپنی موت کی تیاری کی بھی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ہر منٹ زیادہ ہو گیا.
माफ कीजिएगा। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح Thank you.
ایک ضروری اعلان ہے، جیسا کہ ابھی ہم نے مفتی صاحب کا بیان سنا،
اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے. مفتی صاحب کی ایک فکر ہے کہ مسلمانوں ہی کے اندر جو یہ بٹوارہ ہو چکا ہے شیخ کے نام پر، مدارس کے نام پر، علاقے کے نام پر، یا کسی بھی نسبت سے جو الگ الگ گروپس بنے ہوئے ہیں، حضرت کی یہ فکر ہے کہ سارے کے سارے ایک امبریلا کے نیچے آ جائیں، اور جو اسلام دشمن طاقتیں ہیں، جو اسلام کو مخدوش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور اسلام کی شبیہ کو بگاڑ رہے ہیں، تو اس کے مقابلے میں ساروں کی طاقت ایک ہو جائے گی تو انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. جو اسلام کے دائرے سے خارج ہیں، بعض شیعہ ہیں، قادیانی فرقہ ٹوٹلی وہ تو ہے ہی نہیں، تو وہ لوگ یہاں پر حکومت کی مدد حاصل کر کے ہماری جو نئی نسل ہے ان کے ایمان کو کھا جانے کی فکروں میں ہیں. انہوں نے وہ گورنمنٹ کے سامنے اپیلیں رکھی ہیں کہ ہمیں سارے ملک کے مکاتب کا انتظام سپرد کر دیا جائے. ذرا امیجن کرو کہ اگر کسی شیعیت کا خیال رکھنے والی پارٹی کو یا قادیانیت کو یہ سپرد کر دیا جائے تو ہماری آنے والی نسلوں کا کیا حال ہوگا. اس لیے آج عشاء کی نماز کے بعد 7:30 کو 3D سینٹر میں حضرت والا کا پروگرام رکھا گیا ہے. یہ بہت بڑی ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمیں حضرت مفتی صاحب دامت برکاتہم جیسے علم کے پہاڑ، ایسے لوگوں کا ہمیں پروگرام مل رہا ہے. بہت مشغول ہے اپنی جگہ پر، وہ وہاں پر ان کے پاس ایسا وقت نہیں ہے، لیکن پھر بھی انہوں نے سفر کی مشقت کو برداشت کیا ہے اور ہم تک پہنچے ہیں. یہ بہت بڑی ہماری طرف سے ناقدری ہوگی اگر ہم اس پروگرام کو اٹینڈ نہ کریں. اس لیے جب آپ ہمارے گھر میں آ ہی گئے ہیں تو ایک مومن ہونے کے حساب سے اسلامی فریضہ بھی بنتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ، کہ جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان لاتا ہے تو اس کی یہ اسلامی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے گھر آنے والے مہمان کا اکرام کرے. ان کا اکرام یہی ہے کہ ان کی علمی باتوں کو ہم سنیں، اپنے دل پر لیں، اور آپسی اختلافات کو اپنے اپنے دائرے تک ختم کرنے کی پوری کوشش کریں. تو جتنے بھی اساتذہ کرام جس جس مدرسے کے اندر خدمت دے رہے ہیں، اور ائمہ کرام جو مساجد کے اندر اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں، اور مساجد کے جو ذمہ داران ہیں ان کے لیے خاص طور پر، اور باقی دوسروں کے لیے بھی یہ پروگرام رکھا گیا ہے، تو مجھے آپ تمام حضرات سے یہ پوری امید ہے کہ انشاءاللہ 7:30 عشاء کی نماز کے بعد ہم 3D سینٹر میں پہنچنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. آواز نہیں آ رہی، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. مفتی صاحب ابھی انشاءاللہ خطبہ دیں گے، نماز کے فوراً بعد ہم یہ بیچ کا راستہ خالی کر دیں، اس لیے کہ مفتی صاحب نے کہیں پر وقت دے رکھا ہے، وہاں پر وقت پر پہنچنا بھی ہے سنت پڑھنے کے بعد، اور مسافر کی کوشش نہ کریں اس لیے کہ تھکے ہوئے بھی ہے، عمر رسیدہ بھی ہے، اور پہنچنا بھی ہے. پوری مسجد مسافر کے لیے تیار ہوگی تو بہت دقت پیش آئے گی. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله اشهد ان محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله نحمده حمدا موحدا يمحق في توحيد ما سوى الواحد يمحق في توحيد ما سوى الواحد الحق ويتلاشى ونمجد تمجيد من يصرح بأن كل شيء ما سوى الله باطل ولا يتحاشى ونشكره إذ رفع السماء لعباده سقفا مبنيا ومهد الأرض بساطا لهم فراشا وكفر الليل على النهار فجعل الليل لباسا وجعل النهار معاشا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي يصدر المؤمنون عن حوضه رواء بعد ورودهم عليه عطاشا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين لم يدعوا في نصرة دينه تشمرا وانكماشا وسلم تسليما كثيرا أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب كسب الحلال فريضة بعد فريضة طلب كسب الحلال فريضة بعد الفريضة وقال عليه الصلاة والسلام ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يديه وقال عليه الصلاة والسلام التاجر صديق صدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء وقال عليه الصلاة والسلام إن موسى عليه السلام آجر نفسه 8 سنين أو 10 على عفة فرجه وطعام بطنه فقال عن رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل اذهب فاحتطب وبع فقال صلى الله عليه وسلم هذا خير لك من أن تجيء المسألة نكبة في وجهك يوم القيامة نعم يؤذن في ترك الكسب لمن كان قويا لا يخل بواجب بتركه فقد روي أنه كان أخوان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان أحدهما يأتي النبي صلى الله عليه وسلم والآخر يعترف فشكى المعترف أخاه النبي صلى الله عليه وسلم فقال لعلك ترزق به أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. الحمد لله أستعينه وأستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وبارك على محمد وأزواجه وذريته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، فاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، فخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن، اللهم إنا نعوذ بك من الحور بعد الكور، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. انشاءاللہ آج سے عصر کی جماعت 3 بجے ہوگی، فرام ٹوڈے عصر جماعت ول بی ایٹ 3 o'clock انشاءاللہ تعالی. صفیں سیدھی فرما لیجیے، مل مل کر کھڑے ہو جائیں، ٹخنوں کے سیدھ میں ٹخنے اور مونڈوں کے سیدھ میں مونڈے ہونے چاہیے، سبوں کو سیدھا رکھنا واجب ہے، مل مل کر کھڑے ہوں، آپس میں فاصلہ نہ چھوڑیں، اگلے صفوں میں جب تک جگہ باقی ہو پیچھے کھڑے نہ ہوں، اگلے صفوں کو پہلے مکمل فرمائیں. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة زرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله. ما شاء الله. كُلّ نِبَاتٍ. اب مہمان آ گئے ہیں وہیں بیٹھے ہوئے ہیں دوسرے صف میں ہیں. ہم تو بھی کہتے ہیں مگر ساتھ بھی نہیں ہیں. کس طرح نہیں ہوں. ٹھیک. استغفر الله استغفر الله استغفر الله اللهم اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك تمام العافية ونسألك دوام العافية ونسألك الشكر على العافية. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا شاكرين لنعمتك سلم بها قابلها وأتمها علينا. يا الله يا رحمن يا رحيم ہمارے تمام گناہوں معاف فرما دیجیے. چھوٹے بڑے سب گناہوں کو معاف فرما دیجیے. اگلے پچھلے سب گناہوں کو معاف فرما دیجیے. یا اللہ کھلے چھپے سب گناہوں کو معاف فرما دیجیے. آئندہ کے لیے ہمارے اعمال و اخلاق کی اصلاح فرما دیجیے. یا اللہ ہمیں گناہوں سے بچائیے اور اپنے فرائض و واجبات اور اپنے ذمے کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائیے. ہمارے درمیان یا اللہ اتحاد و اتفاق پیدا فرما دیجیے. اختلاف انتشار کو پھر قواریت کو ختم فرما دیجیے. پھر قواریت کا خاتمہ فرما دیجیے. فوٹ جو پڑ گئی ہے مسلمانوں کے درمیان اس کو ختم فرما دیجیے. یا اللہ ہمارے تمام بیماروں کو شفاء کامل عاجل مستمر عطا فرما. یا اللہ ہمارے تمام مقروض بھائیوں بہنوں کے قرضے آسانی سے جلدی عزت کے ساتھ ادا کروا دیجیے. یا اللہ بے روزگار بھائیوں اور بہنوں کو یا اللہ اچھا رزق حلال عطا فرما اور ان کو روزگار حلال عطا فرما. فراق والا عطا فرما. برکتوں والا عطا فرما. یا ارحم الراحمین. یا اللہ ہم سے جس جس نے دعا کے لیے کہا یا لکھا ہے ان کے تمام جائز مرادیں اور حاجتیں اپنے فضل و کرم سے پوری فرما. یا اللہ عالم اسلام کے تمام مسلمانوں میں اتحاد و اتفاق پیدا فرما. باہمی رنجوں کا خاتمہ فرما دیجیے. فضل و کرم یا ارحم الراحمین. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد بارک وسلم. یہ ہے ماشاء اللہ.